बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा आदिल हूँ और आप डेली मैदान देख रहे हैं। पाकिस्तान की तारीख़ का एक और अफसोसनाक दिन, जब ईद मिलादुन्नबी के दिन, इतने मुबारक दिन के ऊपर जब सरकार की आमद हुई, तो इस दिन पाकिस्तान में तीन चार अफसोसनाक वाक़यात हुए। सबसे नाखुशगवार और सबसे दिलखराश वाक़या जो है वो मसदूम में हुआ, जब ईद मिलादुन्नबी के जुलूस की तैयारियां थी, लोग जमा हो रहे थे और एक ख़ुदकुश हमलावर ने मुबैना तौर पर जुलूस के अंदर घुस कर ख़ुद को धमाके से उड़ा दिया और 50 से ज़्यादा 60 के करीब लोगों के बारे में बताया गया है कि उन्होंने जाम शहादत नोश किया। उसके बाद फिर खैबर पख्तूनख्वा के ज़िला हंगू का इलाका है दो आबा, यहाँ पे पुलिस लाइन की मस्जिद के अंदर ख़ुदकुश हमला आवर ने घुस कर ख़ुद को उड़ाया। और यहाँ पर चूँकि दो ख़ुदकुश हमला आवर आए थे, एक को तो पुलिस ने मौका पर हलाक कर दिया और वहाँ पर धमाका भी हुआ और फायरिंग की आवाज़ जब हुई, जब सुनी लोगों ने, तो वो मस्जिद से निकलने में कुछ लोग कामयाब भी हो गए और इसी वजह से जानी नुकसान भी कम हुआ। वरना 30-40 से ज़्यादा लोगों के बारे में, नमाजियों के बारे में बताया गया है कि वो उस मस्जिद के अंदर उस मौके पे मौजूद थे। लेकिन जब फायरिंग उन्होंने गेट पर सुनी तो वो मस्जिद से निकलने में कामयाब हुए। लेकिन एक ख़ुदकुश हमलावर जो दूसरा था, वो भी उस मस्जिद के अंदर घुस गया और उसने ख़ुद को उड़ाया। जो फुटेजेस आप देख रहे हैं, जो तस्वीर आप देख रहे हैं, मस्जिद मुकम्मल तौर पर शहीद हो गई। और इस वाक़े में 5 के लगभग अफराद के बारे में बताया गया है कि वो उन्होंने जाम शहादत नोश किया और इसी तरह 6 अफराद इसमें शदीद ज़ख्मी हुए। जोब बलूचिस्तान का इलाका है, यहाँ पर कहा गया कि जिस सरहद पार से हमला हुआ कालादम TTP की तरफ से और उसमें 4 सिक्योरिटी एहलकारों ने जाम शहादत नोश किया। ये जो 3-4 अफसोसनाक वाक़यात हुए हैं, इससे पहले हम देख रहे हैं दहशतगर्दी की जो दूसरी लहर है, उसमें मुसलसल बलूचिस्तान के अंदर, खैबर पख्तूनख्वा के अंदर और फिर ये जो सरहदी इलाके हैं अफ़गानिस्तान के अंदर, जैसे चित्राल के वाक़यात हुए, तोरखम बॉर्डर का एक वाक़या हुआ, 9 रोज़ तक सरहद को बंद रखा गया। ऐसी सिचुएशन है कि हम इस सिचुएशन के तनाज़ुर में कह सकते हैं कि आने वाला जो इलेक्शन है वो खुदा न खास्ता बहुत ही खूनी इलेक्शन होगा, इसमें बहुत खून बहेगा। दहशतगर्दी की जो दूसरी लहर है वो पिछली लहर की निस्बत ज़्यादा मुनज़्ज़म इसको करार दिया जा रहा है। माहिरीन कहते हैं कि पहले अगर TTP की तंजीमें मुत्तहद नहीं थी तो मुफ्ती नूर वली महसूद की क़यादत में अब ये सारी तंजीमें मुत्तहद हैं। अब मुफ्ती नूर वली महसूद के हवाले से ये भी कहा जाता है, जो TTP के अमीर हैं, कि वो पिछले अमीरों की निस्बत ज़्यादा पढ़े लिखे हैं और ज़्यादा कायदाना सलाहियतों से माला माल हैं। अब अगर देखा जाए कि पाकिस्तान में इलेक्शन की तैयारियां हैं, इलेक्शन कमीशन भी तैयार है, जनवरी के आखिरी हफ्ते में इलेक्शन का ऐलान भी किया जा चुका है। मरदमशुमारी और जो हल्का बंदियों के मामलात हैं वो भी मरहलावार तय होने हैं। ये अलग बात है कि हल्का बंदियों पर जो है ख़ासे एतराज़ात सामने आ रहे हैं, ख़ुसूसन खैबर पख्तूनख्वा की तरफ से। सियासी जमातों ने तो खामोशी इख्तियार कर रखी है इस हवाले से, लेकिन सुनने में आ रहा है कि बहुत जल्द कुछ ही दिनों में सियासी जमातें भी मैदान में निकलेंगी और जिस तरीके से हल्का बंदियों में ज़्यादती की गई है, नाइंसाफ़ी की गई है खैबर पख्तूनख्वा के साथ, ख़ुसूसन कबायली अज़ला के साथ, तो उस हवाले से एक शदीद तहफ़्फ़ुज़ात यहाँ पे पाए जाते हैं। अवामी नेशनल पार्टी ने अलबत्ता अदालत जाने का ऐलान कर रखा है। तो ये जो दहशतगर्दी की लहर है, ये जो अफसोसनाक वाक़यात हुए हैं, इसके तनाज़ुर में ये कहा जा सकता है कि आने वाला जो इलेक्शन है वो खूनी इलेक्शन है। JUI के वर्कर्स कन्वेंशन को बाजोड़ में निशाना बनाया गया, आपको पता है, और इसके बाद मजहबी जमातों के लोगों ने भी एहतियात बरतना शुरू किया है। मस्तूंग में हाफिज़ हमदुल्ला पर हमला हुआ और इसी मस्तूंग में आज ख़ुदकुश हमला हुआ। ये बहुत अफसोसनाक वाक़यात हैं। अब अगर देखा जाए कि कालादम TTP के लोग मजबूत कैसे हो रहे हैं, तो ये पिछले 2 साल से हम देख रहे हैं कि जब अफ़गानिस्तान में जो अफ़गान तालिबान हैं वो बरसर इक़्तिदार आए, तो TTP के लोगों को भी शह मिली, उनको एक हौसला मिला कि जी अगर अफ़गानिस्तान में इतनी बड़ी तब्दीली आ सकती है तो पाकिस्तान में भी उनकी नज़र में तब्दीली लाना जो है वो इतना मुश्किल नहीं है। लेकिन यहाँ पर चूँकि ज़्यादा मुनज़्ज़म अंदाज़ में यहाँ पे फ़ौज मौजूद है, यहाँ पर अवाम मुज़ाहमत करते हैं, तो वो सूरत हाल तो नहीं है पाकिस्तान के अंदर जो सूरत हाल अफ़गानिस्तान के अंदर रही है। अफ़गानिस्तान के अंदर ज़ाहिर है कि अमरीकी फ़ौज थी, गैर मुल्की अफवाज थी, नेटो फोर्सेस थी, तो वहाँ पर जो लड़ाई उन्होंने लड़ी, उनको उन्होंने जिहाद कहा और उन्होंने वो जिहाद किया, कामयाबी हासिल की। अब TTP और TTA को अलग अलग समझने वाले लोग जो हैं वो अब रफ्ता रफ्ता समझने लगे हैं कि असल में अफ़गान तालिबान और कालादम TTP दरअसल एक ही तंजीम के 2 मुख्तलिफ़ नाम हैं।
ایک ہی قسم کے لوگ ہیں اور ایک ہی قسم کا ان کا ایجنڈا ہے. لیکن اب جو افغان طالبان ہیں وہ کوئی گروہ نہیں ہے، وہ کوئی ایسا جھتہ نہیں ہے، ایسی کوئی تنظیم نہیں ہے کہ جو چپ کر اور گوریلا وار کر کے امریکی فورسز کے خلاف، نیٹو فورسز کے خلاف لڑتی رہے. اب افغان طالبان جو ہیں وہ باقاعدہ ایک حکومت ہیں، اور ایک ریاست کے طور پر اگر افغان طالبان کو مان لیا جائے تو یہ اس کا پھر فرض بنتا ہے کہ وہ اس قسم کے گروہوں کو وہاں پر سمجھانے کی کوشش کریں. خصوصاً جب دوحہ معاہدے کے حوالے سے آپ بات کرتے ہیں، اور اس معاہدے میں بہت بڑی، بہت اہم شق جو ہے وہ یہ ہے کہ افغان سرزمین کو کسی بھی دوسرے ملک کے خلاف استعمال نہیں ہونے دیا جائے گا. اب کیسے کالعدم ٹی ٹی پی کے لوگ حملہ آور ہوتے ہیں پاکستان کی سرحدات کے اوپر، یا کیسے وہ پاکستان کے اندر کارروائیاں کر سکتے ہیں. کچھ واقعات ایسے ہوتے ہیں کہ ٹی ٹی پی کے لوگ اسے بری ذمہ خود کو قرار دیتے ہیں، وہ ذمہ داری قبول نہیں کرتے. لیکن بہت سارے واقعات میں ہم نے دیکھا کہ کالعدم ٹی ٹی پی نے ایسے افسوسناک واقعات کی ذمہ داری قبول کی ہے. دوسرا جو ایک بڑا چیلنج ہے وہ داعش کی صورت میں یہاں پر موجود ہے. تو داعش نے ہی مذہبی جو سیاسی جماعتیں ہیں ان کے رہنماؤں کو، ان کی سرگرمیوں کو نشانہ بنانے کا سلسلہ شروع کر رکھا ہے. اب یہ پتہ لگانا کہ کون اصل میں ملوث ہے، کیوں یہ دہشت گردی کی جو دوسری لہر ہے اس کو زیادہ شدید قرار دیا جا رہا ہے، اس میں زیادہ شدت ہے. ہماری سیکیورٹی فورسز نے پہلے کی نسبت زیادہ، ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ انٹیلیجنس ہمارا جو نظام ہے وہ پہلے کی نسبتاً ہم کہہ سکتے ہیں کہ بہتر ہوا ہے. لیکن اس میں بھی خامیاں موجود ہیں، اس میں بھی کمزوریاں ہیں. یہ وہی خامیاں ہیں، یہ وہی کمزوریاں ہیں کہ جس کی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ قبائلی علاقوں میں، جو سوات میں، مالاکنڈ میں، وزیرستان میں، جنوبی اضلاع میں، خصوصاً بنو ڈویژن میں، لکی مروت میں اس قسم کے افسوسناک واقعات ہو رہے ہیں. جو شدت پسند ہیں وہ جگہ جگہ اپنی موجودگی بتا رہے ہیں. تو خدا نخواستہ آنے والا الیکشن جو ہے، جو بہت قریب نظر آ رہا ہے، وہ بہت خونی ہونے والا ہے، بہت زیادہ اس میں خون بہے گا. تو اس حوالے سے اب سیاسی جماعتوں کی بھی ایک ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ یکسو ہو جائیں. کس قسم کی پالیسی اپنانی ہے، کس قسم کی، اگر ان سے بات چیت کرنی ہے تو کس شرائط کے تحت کرنی ہے، اگر ان کے ساتھ بات چیت نہیں کرنی، ان کے خلاف ایکشن لینا ہے تو پھر بھی یکسوئی کے ساتھ کوئی فیصلہ ہونا چاہیے. ریاست پاکستان کا تو ایک واضح فیصلہ ہے کہ اب اگر بات چیت ہوگی تو کالعدم ٹی ٹی پی کے لوگوں کے ساتھ نہیں ہوگی جس طرح عمران خان صاحب کے دور میں ہوا. اگر اب بات چیت ہوگی تو صرف اور صرف افغان طالبان کے ساتھ ہوگی. اور پھر افغان طالبان کو بھی یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اگر اب وہ حکومت ہیں تو ان کو پاکستان کی مدد کی ضرورت ہے. پاکستان نے ہمیشہ ہی ایک موقف یہ اپنایا ہے کہ ایک مستحکم اور ایک پرامن افغانستان جو ہے وہ پاکستان کے مفاد میں ہے. اور اسی طرح اگر پاکستان کی اکانومی مضبوط ہوگی، اگر پاکستان میں مسائل نہیں ہوں گے، اگر پاکستان میں امن و امان کی صورتحال بہتر ہوگی، اگر پاکستان میں مہنگائی نہیں ہوگی، لوگ بے روزگار نہیں ہوں گے، لوگ مہنگائی کے ہاتھوں چیخیں گے نہیں، تو پھر اس قسم کی صورتحال نہیں ہوگی جس طریقے کی صورتحال ہم دیکھ رہے ہیں. دیکھیں، ہم اپنے بہت سارے مسائل جب ہوتے ہیں تو ہم افغانستان کی طرف دیکھتے ہیں. اب افغان حکومت کو بھی یہ سوچنا ہوگا کہ یہاں پر جتنے بھی 35 سے 40 لاکھ مہاجرین یہاں پر آباد ہیں پاکستان کے اندر، ان کو اب نکالنے کی باتیں ہو رہی ہیں، ان کو واپس افغانستان بھیجنے کی باتیں ہو رہی ہیں. یہ کیوں ہو رہی ہیں؟ کیونکہ پاکستان کے اندر بدامنی جو ہے، لاقانونیت جو ہے وہ تیزی سے پھیل رہی ہے، اس میں شدت آ رہی ہے. پاکستان کی اقتصادی صورتحال کے تانے بانے بھی افغانستان کے ساتھ جوڑے جا رہے ہیں. تو یہ ساری صورتحال کو دونوں ملکوں نے دیکھنا ہوگا. دونوں ملک جو ہیں وہ دیرینہ رشتوں میں جو ہیں وہ بندھے ہوئے ہیں. ان کے برادرانہ آپس میں، اسلامی برادر ہمارا ہمسایہ ملک ہے. ہم سرحدی دیہات اگر آپ دیکھ لیں تو ایک دوسرے کے ساتھ رشتے ہیں. تو ان ساری چیزوں کو دیکھنا ہوگا اور دونوں ملکوں کو یہ سوچنا ہوگا کہ کس طریقے سے افغانستان کو پرامن بنایا جا سکتا ہے اور مزید ترقی کی راہ پر گامزن کیا جا سکتا ہے. کس طریقے سے پاکستان کو پرامن ملک بنایا جا سکتا ہے، کیونکہ پاکستان میں امن ہوگا تو اس کا جو ہے بالواسطہ فائدہ ہوگا افغانستان کو بھی، افغان حکومت کو بھی، اور افغانستان کے اندر جو حکومت ہے اس کو پنپنے کا بھی موقع ملے گا، اس کو مزید ترقی کرنے کا موقع ملے گا. تو یہ جو افسوسناک واقعات ہیں یہ ہو سکتا ہے مزید بھی ہوں. ہمارے انٹیلیجنس اداروں کو بھی اپنا کام جو ہے وہ مزید بہتر بنانا ہوگا. اس میں عوام کی قربانیاں تو ظاہر ہیں، ہماری پولیس، ہماری ایف سی، ہماری فوج، اس کی قربانیاں بھی کس سے پوشیدہ نہیں ہیں. ہماری سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ ایک پیج پر نہیں ہیں. ہمارا جو آپس کا سیاسی اختلاف ہے وہ بہت زیادہ نقصان اس ملک کو پہنچا رہا ہے. اس میں آپ دیکھیں سیاسی عدم استحکام جو ہے اس کا براہ راست ہماری اقتصادیات کے اوپر اثر پڑتا ہے. ہماری جو امن و امان کی صورتحال کے حوالے سے ایک پالیسی ہونی چاہیے، ایک متفقہ، ایک مشترکہ پالیسی ہونی چاہیے، وہ نظر نہیں آ رہی. بہت شکریہ.